ہم سر کے بعد اللہ تعالیٰ سے زیادہ نواز رکھا ہے اور اپنی شام کے متعلق ہم پر گرم فرما رکھا ہے جس کے ہم حقدار ہیں اللہ نے ہمیں اس سے بچا کے خصوصاً یہ اس کی مہربانی ہے کہ انہیں زندگیوں میں سیام جیسا با مہینہ آتا فرمایا اس کی عبادت کرنے کی توفیق بخشی اس میں دیکھا اعمال کی توفیق اور ہمت عطا فرمائی اللہ تعالیٰ اعمال سالیہ جو کو مبارک نے کیے گئے ان کو قبول فرمائی اور جو باپ کے ماتار ہیں اللہ انہیں پہلے سے زیادہ اللہ کی رضا عبادت اور اس کی خوشگولی کے گزارنے کی توفیق ادا کرنا ہے رمضان مبارک بر ابتدا سے لے کر آخر تک ہر دن ہر رات ہر لمحہ ہر گھڑی بڑی برکت اور اہمیت کی حامل ہے لیکن آخری اشرے کی جو فضیلت اور اہمیت اللہ کی وصول کی نظی ہے وہ پہلے دوشوں کی ہے انتہائی اہم اشرے ہے آخری کہا جاتا ہے سال کے بارہ مہینوں میں دو اشرے اللہ کو بڑے پیارے دو اشرے ایک عشرہ ذی الحج ذی الحج کے پہلے دس دن اور ایک رمضان المبارک کا آخری اشرہ لیکن فرمایا رمضان المبارک کے آخری اشرے کی راتیں اشرۂ ذالحج کی راتوں سے زیادہ افسر ہے اور یہ آخری عشرہ جو ہمارے یہاں آج سے شروع ہو رہا ہے اس میں کوشش کر سے ہے زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی جو آپ کے پہلے دو دوشتوں کے معمولات ہیں عبادت کے ریاست کے نیک کا عمل کرنے ان میں ان کو بڑھا دیں ان میں اضافہ کر دیں مزید یوں سمجھے کہ زندگی کا آخری اشرہ ہے جو چل رہا ہے مدد کیا آپ کو زندگی رہی ہے یا نہیں مل رہی زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری اشرے کو پہلے دو اشروں کی بہ نسبت کتنی اہمیت دیتے تھے کتنا اہم سمجھتے تھے آپ حیران رہیں گے حضرت فرماتی ہے گھر میں جو نبی عبادت ہوتی تھی وہ سب زیادہ تر آپ گھر میں ہیں. فرمایا ہیں اور گھر کی عبادت گھر والے زیادہ بہتر طریقے سے جانے تھے آپ فرمایا کرتی تھی کہ پہلے دو اشروں میں اتنی حضور عبادت نہیں کرتے تھے آخری اشرے میں عبادت کرتے تھے پہلے دو عشروں میں اتنی عبادت عضور کرتے اس سے زیادہ جب آخری اشرہ شروع ہوتا تو آپ کمر بستا ہو کر عبادت میں اضافہ کر دیتے تھے دی اور آپ فرمایا کرتی تھی

اور کہنے والے کو بھی اتنا ہی اجر ملتا ہے جتنا اس کے کہنے پر عمل کرنے والے کو اجر ملتا ہے اگر میں تو ممبر, میرے پاس ممبر کا پلیٹ فارم ہے میں یہاں سے آپ کو اچھی باتیں کہہ سکتا ہوں آپ کہیں گے ہمارے پاس تو یہ پلیٹ فارم بھی ہے ہمارا بالمعروف معروف اور نہیں ہے پلیٹ فارم ہر حکومت ہی کے پاس ہے

دوسرا شرم نہیں آتی اور اللہ کی فروب ادھاری کے لیے اللہ کی عبادت کے لیے شرم آتی یہ نفس کا بہکاوہ ہے آپ اللہ کے لیے یہ بے شرمی کر لیں یہ جو آپ کا نفس کہہ رہا ہے نا کہ شرم آتی یہ بے شرمی والا کام اللہ کے لیے کر لیں انشاءاللہ اللہ آپ کو فیملی سمیت شرم ہو یہ آبا لیے تو فرمایا کرتی ہے آخری عشرے میں ہر رات فیملی کو اٹھاتے تھے اور کہتے تھے عبادت کرو نماز پڑھو یہ کرو یہ کرو خود تو جگتے تھے اور ساری ساری رات حضرت عائشہ فرماتی ہے رمضان کا جو پہلے دو شے ہوتے تھے اس میں رات میں آپ سوتے بھی تھے عبادت بھی کرتے تھے قیام بھی کرتے تھے شب میناری بھی تھے لیکن جب آخری عشرہ ہو جاتا تھا اتنی کسرت سے عبادت کرتے تھے اگرچہ آرام بھی کرتے تھے سوتے بھی تھے لیکن اتنی کسرت سے عبادت کرتے تھے کہ عام بندہ یہ سمجھتا تھا کہ حضور تو ساری رات سوتے ہی نہیں حضور تو ساری رات کیا ہم کرتے حالانکہ حضور سارا رات کیا ہم لیکن عام عبادت اتنی کسرت سے کرتے تھے پہلے کی عام بندہ یہ سمجھتا ہے کہ حضور ساری رات عبادت کرتے حالانکہ وہ نبی سبحان اللہ وہ زیادہ محتاج ہے سجدے والی عبادت تو کیا ہم کیا ہم زیادہ محتاج ہے ایک ایک سجدے کے ایک ایک تصویر کے ایک ایک قیام کے کے محتاجی وہ بھی قبول ہوتی ہے زیادہ جو ہے وہ ان آخری باتوں میں قیام کرنا چاہیے اور آخری اشرے میں کچھ خاص کام ایسے ہوتے ہیں کچھ خصوصیات ایسی ہوتی ہیں جو رمضان مبارک کے بعد عشروں کے لیے پائی جاتے ہیں مشروعاً ایک چیز ہے اتقاف اتقاف ایک ایسی عبادت ہے جو عموماً خصوصاً آخری عشرے میں ادا کی جاتی ہے پہلے دو میں ایک میری عدد ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نو دفعہ اکتا ہوتا ہے کیلینے بات؟ نو دفعہ اکتا ہوتا ہے نو اگری پہ باتا ہوتا ہے اور درس اگری کے اندر آپ سے صلی ساتھ اکتا ہوتا ہے نو دفعہ دا رمضان آتا ہے نو دا رمضان آتا ہے حضرت عشق صدی کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے ایک رمضان بھی ایسا نہیں تھا کہ حضور کے لئے تقاف چھوڑا ہو یہ نہیں کسی ایک حضور تو کوئی ایک کام بھی کر لے تو وہ سنت بڑھ جاتا ہے اور سنت کام کی کتنی ہے بھی ہے لیکن زندگی میں جتنی دفعہ رمضان آیا حضور بھی اتقاف نہیں چھوڑا بلکہ فرمایا تیس میں آتا ہے ہر سال رمضان کے آخری دس دن میں آپ اتفاق فرمایا کرتے تھے لیکن زندگی کا آخری رمضان تھا اتنی عظیم سنت ہے ٹھیک ہے ات سنت کفایا ہے کچھ ایک دو رات کر لے لو باقی وہ کفایت کر جاتا ہے لیکن اپنی جگہ پر ایک بہت بڑی سنت ہے ایسی سنت جس کو حضور میں نو دفعہ فرمایا اور زندگی میں ہر دفعہ فرمایا اور کبھی نہیں چھوڑا دی. کتنی اگلیت ہو ہماری زندگی میں تو کبھی ایک بھی ایسا نہیں ہے شہدی ہو اس لیے فرمایا زندگی میں ایک دفعہ دکھا آپ ضرور کریں تاکہ جہاں بہت ساری سنتیں آپ کے نام آمار میں لکھی ہو تو پھر یہ بھی ایک سنت ترک میں نہ لکھاؤ بلکہ اس کو بھی آتی نہیں ہے دیکھیے احتکام میں صرف دو فرد ہے نماز میں کتنے فرض ہے وضو میں کتنے فرض ہے غسل میں ہر عمل عبادت میں کچھ فرض واجب ہوتے کے نہیں ہوتے ہیں احتکام میں کتنے فرض ہیں صرف دو احتکام میں کتنے فرض ہے. ہے. ہے دو فرد ہے ایک نیت یہ فرض ہے نیت کرتا ہو میں اللہ کے قرب کے حاصل کرنے کی بس اللہ کا قرب حاصل کرنے کی میں نیت کرتا ہوں یہ ایک فرد ہے دوسرا فرد عطاق کا کیا ہے کہ مسجد میں قیام کرنا آخری دس دن میں یا نو دن میں جو آخری ایسا ہے مسجد میں قیام کرنا مرد کے لیے اور خواتین کے لیے ایک آردنی قیام کیا عام طور پر غیر ضروری بھی بیٹ سکرینوں پر اور نجی مجلسوں پر ہمارے آم پائے جاتے ہیں جس کا ایک پرسنٹ بھی فیتہ نہیں ہنڈرڈ پرسنٹ اپسان بھی غیر دھرمی باتیں آج کل آپ کو ٹی ویوں کے سکرینوں میں دیکھا ہوگا سینکڑوں افطار کے پروگرام میں کبھی کوئی مسئلہ چھیڑا ہوتا ہے کبھی کوئی مسئلہ چھیڑا ہوتا ہے اور یہ ایسے مسئلے جو صدیوں سے چل رہے ہیں لا یار حل ہے کوئی حل ہے ہی نہیں اچھا وہ ان کی ڈبیٹ کے بعد کوئی حل نکل آتا ہے سکرین پہ آدھے گھنٹے گھنٹے کا جو پروگرام ہوتا ہے ایسا ہے رفتہ وہ ایک مسئلے پہ فلاں اپنا بہت رہا ہے فلاں سکول اب ساڑی ہے اور یہ ایسا مسئلہ جو سجیوں سے اختلاف ہے باس ہے تو ان کی باس کرنے سے وہ حل نکل آتا ہے وہ ایک حروس جو پر مو رہتا ہے تو پھر آپ کی گفتگو کا کیا پیدا ہوگا ایک جو اختلاف تھوڑی دیر کے لیے ذہن سے اتر گیا تھا پھر آپ نے اختلافی ذہن بنا دیا ہے کیا ان کا فائدہ ہے ان برسوں کا کیا فائدہ ہے یہ دانستہ اور نادانستہ طور پر ہوا بھی اس میں پڑے ہوئے سارے کوئی فائدہ نہیں نقصان ہی نقصان ہے ترکی، ترکیش کا جو داروز علافہ ہے استنبول کہا جاتا ہے اس کا پرانا نام کلیا کے زمانے کا یہ شہر بڑا ترین شہر ہے سلطنتی عثمانیہ کے زمانے میں جب یہاں پر استنبول کے, کے اندر عیسائیوں کی حکومت تھی اور جب

باتوں پر ڈیبیٹ کر رہے تھے مناظرے کر رہے تھے کہ جی سوئی کا جو پچھلا حصہ ہوتا ہے بیگ ہوتی ہے جس کو پنجاب کے اندر کہتے ہیں نوٹ ہوتی ہے جہاں دھاگا ڈالتے ہیں وہاں پر کتنے فرشتے بیٹھ سکتے ہیں ایک عالم دلائل دے رہا تھا ادھر ہی بیٹھ سکتے ہیں دوسرا عالم دلائل دے رہا ادھر بیٹھ سکتے ہیں یہ مناظرہ ہوتا ہے ایک چرچ میں یہ مناظرہ ہو رہا تھا, رہا تھا کہ حضرت عیسیٰ کے پیدا ہونے کے بعد حضرت مریم کنواری نہیں رہی ہے کہ قوالی نہیں مرادمہ ہو رہا ہے اور فوجیں ہے کرنے کے ہیں قوم کے اندر جب مذہبی یا اس طرح کی بسے مبسے اور ڈیبیٹ غیر ضروری لا لائن حل جن کا کوئی حل ہی نہیں ہے جب وہ عام ہو جائے تو پھر قوم کا زوال شروع ہو جاتا ہے بلکہ قوم زوال کے کنارے پر پہنچ چکی ہے شروع نہیں ہوتا ہے شروع دبئی میں ہو چکا ہوتا ہے آپ یہ زبان پر پہنچ چکی ہے اور اس میں سے یہ بھی کہ خواتین مسجد میں اعتکاف کریں گی یا گھروں میں اعتکاف کریں گی وہ کہتے تھے مسجد میں اعتکاب نہیں کرنا چاہیے خواتین دوسرے کہتے ہیں مسجد میں کرنا چاہیے بھائی آپ کا جھگڑا ہم نے پاس وہ کہتے ہیں مسجد میں کرو وہ کہتا مسجد میں میں ایک بیچ میں تھرڈ پرسن آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں آپ سے پوچھتا ہوں اعتکاف کرنا فرد ہے یہ سنت ہے چھوڑے ازواج مطارات مسجد میں اعتقاف کیا نہیں کیا مسجد میں خواتین کے اعتقاف کرنے پر بھی حدیثیں ہیں نہ کرنے پر بھی, بھی یہ بتایا کہ اعتقاف سنت ہے یا بات سنت ہے فرض کیا ہے نماز پڑھنا دے. نماز پڑھنا کیا ہے فرض لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک خاتون نے پوچھا یا رسول اللہ میرا دل, دل کرتا ہے کہ میں گھر چھوڑ کر ہر نماز میں جماعت میں آپ کے پیچھے جماعت پڑھوں تو آپ نے فرمایا تیرا فرض نماز اپنے گھر میں با پردہ جنا پھر گھر کے کمرے کے پشیدہ کونے میں نماز پڑھنا میرے پیچھے مسجد لطفی میں با جماعت نماز پڑھنے سے افضل ہے فرض کے لئے افضل کیا ہے سنت کے لیے مسجد افضل ہو جاتی ہے وہ افضل تو گھر ہے جہاں پڑھتا جاتا ہوتا ہے اگر کوئی آپ سنت کام کرنے لگے تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ جو افضل رستہ ہے اس کو اختیار کیا جائے جو افضل ہے اس فالو کیا جائے تو خواتین گھر میں تقاب بیٹھے مرد مسجد میں تک ہیں اعتبار آخری اشرے کی ایک خصوصی عبادت ہے جو حضور اکثر فرمایا کرتے تھے ایک اور آخری اشرے میں ایک جو بڑی اہمیت اور خصوصیت کی حامل چیز ہے جو اس آخری اشرے کو باقی دو اشروں سے ممتاز کر دیتی ہے اور اس کا امتیاز زیادہ ہو جاتا ہے اور وہ یہ ہے کہ شب قدر ہے اللہ تعالیٰ نے آخری اشرے میں قدر کو جو ہے وہ رکھا ہے عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ ستائسی کی جو رات ہوتی ہے وہ شب قدر ہوتی ہے یہ میرا ذاتی خیال ہو سکتا ہے کسی سطارت کا اپنا ذاتی خیال ہو سکتا ہے لیکن شریعت کا یہ کنسیپٹ نہیں ہے کہ شب قدر ستائیسو سن کی رات ہے شریعت کا کیا کنسیپٹ ہے اسلام اور شرح کا کیا اس حوالے سے گائیڈنس ہے رمضان مبارک کے آخری عشرے میں جو تاخر آتے ہیں ان میں سے کوئی بھی رات شب قدر ہو سکتی ہے ان میں سے کوئی بھی رات لہروں قدر ہو سکتی ہے بھلے وہ اکیسویں ہو بھلے وہ مدد انتیسویں بھی ہو سکتی ہے آخری رات کوئی بھی رات ہو سکتی ہے اس لیے صحیح حدیث میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, کو فرمایا کرتے تھے کہ آخری عشرے کی تاک راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو آخری عشرے کی تاک راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو کوئی بھی رات ہو سکتی ہے وہ یہ بیان کرنے کا فائدہ بنائی گیا ہے بعض ذہنوں میں یہ کنسپٹ کریٹ ہوا ہوا پکا ہوا کہ جی ستائیسویں کی رات شب قدر ہے اب وہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی باقی طاقت راتوں کو اتنی ہم یہ بھی دیتے عبادت کے اعتبار سے قیام کے اعتبار سے کسی اور اعتبار جب آپ اہمیت دیں گے تو پھر آپ کچھ کریں گے نا جب آپ اہمیت بھی دیں گے کہ یہ بھی شب قدر ہو سکتی ہے وہ بھی ہو سکتی ہے تو اس کو کریں گے کیسے اگرچہ زیادہ سکالرز کا یہ کہنا ہے کہ آخری عشرے میں زیادہ چانسز یہ ہے کہ سپیسلی کی جو ہے وہ شب قدر ہو سکتی ہے زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ وہ کیونکہ یہ کنفرم نہیں, نہیں ہے انڈیر پرسینٹ نہیں ہے انڈیر پرسینٹ وہی بات ہے جو میرے قریب بجی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ آخری عشرے میں ہر طرح طرح میں شب قدر کو تلاش کرو

تو وہ ٹوینٹی بنتی ہے کتنی بنتی ہے اس طرح کے جوڑ توڑ کر کے وہ اشارے ملتے ہیں کیا کوئی سپیسیفک بیان نہیں ملتا ہے کوئی کیٹاگوریکل اسٹیٹمنٹ نہیں ملتی ہے قرآن اور حدیث میں کہ ڈومینیٹ کیا جائے گی رات کو لیکن اشارے ملتے ہیں کہ زیادہ چانسز یہ ہیں کہ شب قدر کس طرح ہے لیکن واضح اور صاف اور صحیح بیان کیا ہے

اور چار ماہ کی عبادت سے وہ ایک رات کی عبادت افضل ہے میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص شب قدر سے محروم ہوا وہ ہر خیر سے محروم ہو جاتا ہے ہم تو رمضان شروع ہوا تھا تو خیر کے نیت خیر کے ارادے خیر, خیر, خیر کے کاموں میں لگے ہوئے لیکن اگر شب قدر نہ پا سکے تو حضور فرماتے ہر خیر سے محروم اس لیے ہمیں تو بڑی احتیاط کے ساتھ کوشش کرنی چاہیے کہ میں شب قدر ضرور لیکن پتہ بھی نہیں کہ کون سی ہے اور بہت سارے علماء نے ایک دو عمل ایسے بتایا ہے جن کے کرنے سے آپ یقینی طور پر شب قدر کا پورا حصہ نہ صحیح تو کچھ نہ کچھ حصہ ضرور لیں گے آپ کا نام ان میں ضرور لکھا جائے گا اس دن اس شب قدر کو پا لیا ہے کون سے کام ہے دو کام آپ ضرور کریں کتنے کام دو کام اور یہ دو کام آپ نے لبنان و مبالک کے آخری عشرے کی ہر رات میں کام ہے ہر رات میں خصوصاً تاغ رات میں تو ایک کو نہیں چھوڑ دیں پہلا کام اللہ آپ جو ہے عشر کی نماز فرض اور فجر کی نماز فرض یہ جماعت کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں کیونکہ حضور نے فرمایا جس نے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ عشا کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی اللہ اس کو آدھی کے کا عطا ہے اور اس نے فجر بھی جماعت کے ساتھ پڑھ لی اللہ اس کو پوری رات کے قیام کا عطا فرماتا ہے اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ نے آخری عشرے میں عشاء اور فجر کی جماعت دماغ کے ساتھ نہیں چھوڑی جماعت کے اللہ بھلے جو بلدی شب برات ہو تو آپ کو پوری رات کی آپ کو صبح میں کیا ہے آپ نے لیلت و قدر میں پوری رات کی کیا ہے بقول حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر فرض یہ تو فرض نماز اس سے ہٹ کے ششاہ اور فجر کی نماز فرض جماعت کے ساتھ اگر کسی کی بڑی مجھوری اور بڑی امرجنسی میں جماعت رہ بھی جاتی لیکن فرض تو ادا کرتے ہیں تو اس کے علاوہ بھی عشاء اور فرد نماز کے علاوہ تحجد نہ چھوڑے بھلے دو رکعت نفل کیا ہوگا دو رکعت پڑے چار پڑے چھے پڑے آٹھ پڑے تحجد کی کیا اگر ہر رات میں آپ نے عشاء اور فجر کے فرد کے علاوہ کچھ نہ کچھ قیام کر لیا تحجد کا قیام جو نماز ترابی کا قیام کرتے ہیں وہ تو سبحان اللہ سنے پر سوال ہے جو تحجد پڑھتے ہیں وہ بھی سبحان اللہ لیکن اگر یہ دونوں دو نہیں ہیں تو کم از کم دو دفعہ ضرور ہوں ہر میں تاکہ وہ دو دو جو قیام و لیل کی نیت سے نے کیے ہیں اللہ ہو سکتا ہے وہی شب شب قدر ہو اس رات میں آپ کو قیام نفلی قیام کی صورت میں اس رات میں کچھ نہ کچھ قیام کرنے کا آپ کو سواب قیام کرنے والوں کے آپ کا نام لکھا جائے گا کس نے شب قدر بھی قیام کرنا ہے بات سمجھ تو ایک کام تو یہ ہے کہ آپ نے آخری عشرے میں ہر رات میں عشاء فجر جماعت کے ساتھ کوشش کریں اور کی کی کوشش کریں نماز تلابی میں شامل ہونے کی کوشش کریں پھر اس سے ہٹ کر اگر کچھ بھی ہوتا دوڑ ضرور پڑے تاکہ آپ کیا کرنے والے میں آپ کا نام لکھا جائے اور دوسرا کام جو ضروری ہے کرنا چاہیے وہ ایک دعا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میں نے حضور سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آن. اگر میری زندگی میں کوئی لیلت و قدر آ جائے اور وہ پتہ چاہ جائے کہ یہ لیلت و قدر ہے آج کی رات شب قدر ہے تو میں بھلا اس کے کون سی دعا ہوں سبحان اللہ پوچھنے والی عائشہ صدیقہ عمر وہ گری اور بتانے والے سید رضی آزاد تو آپ نے کیا کون سی دعا بتائی ہوگی اس دعا کے الفاظ کتنے جامع ہوں گے اس دعا کے الفاظ میں کتنی برکت ہوگی وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں کتنے ایکسیپٹیبل ہوں گے کتنی شرف قبولیت کا درجہ رکھتے ہوں گے میرے حضور نے فرمایا اے عائشہ اگر زندگی میں کچھ شب قدر کو لہرت قدر کو پا لے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ عائشہ میں قدر ہے تو یہ دعا مت بھولنا اللہ عمین کا تحب ہوں تو حب العف فاف بس اللہ عمین کا آفو ہوں تو حب العف فاف تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے لہذا اپنی پسند کا لحاظ کرتے ہوئے ہمیں معاف کر تو یہ دعا ہمیں تو نہیں پتا کون سے شب قدر ہے تو آپ آخری اشرے میں حالات میں ایک دفعہ دعا معاملے گا وہ سکتا ہے میری شب قدر ہو تو حضور کی بتائے ہوئے اور طریقے کے مطابق آپ نے شب قدر میں شب قدر کو بھی پا لیا اور شب قدر میں وہ دعا بھی مانگ لی تھی حضور نے عمل نشان فرمائی تھی یہ دو کام نشان فرمائے میرے حضور گھر سے مسجد میں تشریف لا رہے تھے کہ اللہ نے مجھے بتا دیا ہے کہ کون سی رات شب قدر ہے میں جا کے امت کو بتا دیتا ہوں لیکن رستے میں دیکھا دو بندے لڑ رہے تھے جھگڑ رہے تھے آپس میں جو ہے وہ ہاتھا پائی کر رہے تھے آپس میں وہ دستوں کا ایمان ہو ہوتے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لڑائی جھگڑے کی نوشت سے آپ پاس سے گزرے تھے اس میں اس کی نوشت سے آپ کے بین سے آپ کے علم سے اس تائیوں کو اس رات کی تائیم کو اٹھا لیا اور خود حضور نے اس کی مسجد میں آنے وضع کی میں تو ہر سے جلت تمہیں شبہ قدر کی تائیوں بتانے کے لیے تمہیں نومینیشن بتانے کے لیے کہ کون سی رات ہے

دوسری لیول پر جھگڑے ہم سہ لیول پر جھگڑے ان کی کتنی نوسط ہوگی بھلے میں نمازی ہوں بھلے میں عالم ہوں کاری ہوں حافظ ہوں عبادت گزار ہوں تجت گزار ہوں سخی ہوں جو جو بڑھ ہوں لیکن کیا میں جھگڑا لوں ہوں کیا میں جھگڑا کرنے والا ہوں کیا باتوں باتوں میں زبانی طور پر یا عملی طور پر میں لڑائی جھگڑے پہ زیادہ ملوث تو نہیں رہتا ہوں تو پھر میری زندگی میں زیادہ ہوگی ہوگی خیر بہت کم بادات کی وجہ سے اگر کوئی خیر ہوگی وہ کم ہوگی بلکہ اس جھگڑے کی کی وجہ سے کوئی عبادات کی خیر ہی ختم ہو جاتی ہے اس لیے جھگڑا لڑائی کم سے کم اس میں اپنے آپ کو ملوث کرنے کی کوشش کرے گی جتنا ہو سکے اس سے جو ہے وہ کنارا کشی اختیار کرے کوشش کرے کہ بات جھگڑے تک نہ پہنچے لڑائی تک نہ پہنچے بے شک فیملی میں ہو دوستوں میں بڑا نقصان ہے قرآن بتاتا ہے لوگوں جھگڑا نہ کرنا ورنہ دل ہو جاؤ گے جھگڑا بندہ ہمت نہیں اس میں ہمت نہیں ہوتی بہادر نہیں ہو سکتا بوجھ دل ہو جھگڑے کی وجہ سے قرآن بتاتا ہے بندے میں بہت دلی پیدا ہوتی ہے رول ختم ہو جاتا ہے اپنوں میں بیگانوں میں وقار ختم ہو جاتا ہے عزت ختم ہو جاتا ہے قرآن بتاتا ہے جھگڑے کا نقصان کیا ہوتا ہے چاہے انفرادی ہو چاہے عزت بنی بلکہ ایک بڑی پیاری حدیث میرے حضور کے ارشاد پر بھائی میرے حضور نے فرمایا جو شخص یہ جانتا ہے کہ میں حق پر ہوں پھر اس کے باوجود جھگڑے سے بچنے کے لیے وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے جھگڑے سے بچنے کے لیے حق ہاں پر ہونے کے باوجود بھی پیچھے ہٹ جاتا ہے میں اس کو ضمانت دیتا ہوں کہ اس, اس عمل کی وجہ سے میں اس کو جنت کی بلندیوں پر اس کے گھر کرنے کی ضمانت دیتا ہوں میں ضمانت دوں تو ہو سکتا ہے میں مکرتے ہوں پھر ہوں بات کر کے کوئی اور سامن ہو ہو سکتا ہے وہ اپنا بادہ کر کے کر جائے ہو سکتا ہے کوئی جو سامن بنا ہے لیکن سمانت سے کر جائے لیکن یہ تو میرے حضور کی سمانت ہے اللہ فرماتا ہے اللہ رسول کے وعدے ان میں وعدہ خلافی نہیں ہوتی ہے ان میں کوئی پیچھے نہیں ہٹے گا اگر زندگی میں کوئی بندہ سمجھتا ہے تو واقعی میں حد پر ہوں لیکن وہ صرف اس حکم اور اللہ کے نبی کے اس امر کو سامنے رکھتے ہوئے کہ جھگڑا نہ پیدا ہو لڑائی کی نوبت نہ پیدا پیچھے ہٹ جاتا ہے اور یہ فضیلت اس کے سامنے ہو تو پیت دیکھے اللہ تعالیٰ ہیں کہ میں اس کو جنت میں گھر دے زمانہ کرتا ہوں